تو فیض کے ساتھ اللہ تعالیٰ انسان کو جمع دے تو یہ فیض تھوڑا آتا جاتا رہتا ہے، جس سے اس کی مثال آپ خود جو ذکر دل سے دوشی پڑھتے ہیں اس کے دل نرم کبھی ہو جاتے ہیں، کبھی ان کو رونا آتا ہے، کبھی ان کو سوچیں آتی ہیں، کبھی ان کا دل بہت رغبت کرتا ہے، پھر وہ فیض چلا جاتا ہے، پھر وہ آتا ہے، پھر دل کو تھوڑا سا چھو کے چلا جاتا ہے، تاکہ زندہ بھی رہے، چلتا بھی رہے، اس کا توازن بھی صحیح رہے. بعض لوگ کہتے ہیں کہ ایک حالت ہے، ایک حالت نہیں رہتی، یہ حالت بدلتی رہے گی مرتے دم تک. بس یہ کہ مرتے وقت خاتمہ خدا کرے ایمان پہ ہو جائے. اللہ کا شکر کہ جن کو یہ کیفیت ہے تو اس کیفیت کو اللہ کی حکمت سمجھیں اور یہ ایسے ہی سمجھیں. بس اس کے دل میں دو چیزیں، ان چیزوں کو زیادہ لوٹ نہ کر، کسی فیض زیادہ ہے، کسی وقت فیض کم ہے، کسی وقت فیض بند ہے، اس کی حکمتیں ہوتی ہیں. بس وہ یہ کوشش کرتا رہے کہ اس کے وظیفے نہ چھوٹے، اس سے گناہ نہ ہو. اگر گناہ ہو جائے تو فوراً توبہ کر لے، چلتا رہے، گناہ ہو گیا معافی مانگ لے، مریض ہو گیا دوا کھا لے. فیض محسوس ہوتا بھی ٹھیک ہے، نہیں بھی ہوتا ہے، اس نے خدا رسول کا نام لینا ہے. تو یہ کچھ حکمت ہے خدا کی. آپ پر ہر وقت غم تاری رہے، ہر وقت خوشی تاری رہے، ہر وقت سونا تاری رہے، ہر وقت جاگنا تاری رہے، فرق نہیں پڑ جائے گا، گڑبڑ ہو جائے گی توازن. کبھی سو لیتے ہو، کبھی جاگ لیتے ہو، کبھی رو لیتے ہو، کبھی ہنس لیتے ہو، کبھی سو لیتے ہو، ایسی یہ بھی ہے. کیسے چلتا ہے اس میں انسان فیض میں؟ یہ تھوڑا تھوڑا چلتا رہتا ہے، انسان کو برداشت ہوتی ہے. جب موہ مضبوط ہو جاتا ہے پھر اس میں ذرا تیزی دی جاتی ہے. ہاں تو یہ بات جلد بازی کے خط لکھتے ہیں، ایسا نہ کریں. وہ اسی کو دیکھے میرے وظیفے پورے ہوئے، آج کے دن خدا کی رحمت ہے، خدا رسول کو ناراضگی کا کام تو نہیں ہوا، لاکھ لاکھ شکر. اگر ہو گیا تو جلدی سے توبہ کر لیں. بس یہ ایسے چلتا رہے. ہاں ایسے ایک حالت کو نہ دیکھے، یہی حالت تھی میں تھی، ابھی ایسی کیوں نہیں، کل میں ایسا تھا، کبھی کچھ ہوگا، کبھی کبھی سب کچھ بند نظر آئے گا. جیسے نہ فیض ہے، نہ خدا کی محبت کا اثر ہے، نہ کچھ کی نظر نہیں آئی، پھر دوبارہ چیز لوٹ کے آئے گی، اس سے بڑھ کر آئے گی، تم حیران ہو جاؤ، یہ کیا ہو گیا، یہ تو فضا ساری بدل گئی. اس کی قدر بھی آئے گی، اس کا پتہ بھی چلے گا. اور یہ تھوڑی تھوڑی خوراک، ایک بچے کو آپ چار دن کی خوراک کٹھی دے دیں، ایک آدمی ایک مہینے کی خوراک کٹھی دے دیں، جی تو اس کا کیا حال ہوگا؟ ڈاکٹر سے منہ سے تھوڑا تھوڑا صحیح ہے، نہیں صحیح، کٹھی خوراک نہیں دی جاتی. ایسے یہ بھی روحانی خوراک ہے، آسے آسے بڑھتا جائے گا، مضبوط ہوگا، پھر خوراک میں اضافہ کیا جائے گا.